अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, मुस्कुराहटों, मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। जनाब, शो के आगाज़ में सबसे पहले ज़रा हम मौसम की बात कर लें तो अभी तो लाहौर का दर्जा हरारत जो है वो 16 डिग्री सेंटीग्रेड है। आज मौसम जो है वो कदरे गर्म भी रहेगा और खुश्क भी रहेगा। इसके साथ साथ बारिश के हवाले से कोई प्रेडिक्शन नहीं। अगर हम एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो स्टिल इट्स वेरी अनहेल्दी। 224 के करीब एयर क्वालिटी इंडेक्स है आपका। सो इसमें आप सब ने स्मॉग के असरात से बचने के लिए अपनी हिफाजत लाजमी तौर पर करनी है। मूविंग ऑन, आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। सबसे पहले मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहूँगी हज 2024 के लिए कोविड वैक्सीन की शर्त जो है इसको ख़त्म किया जा चुका है। एज़ वी ऑल नो, सरकारी स्कीम के तहत हज के लिए दरख्वास्तों की वसूली का अमल जो है वो पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जारी है और 15 के करीब बैंक्स हैं जहाँ पर हज दरख्वास्तें जो हैं वो वसूल की जा रही हैं। ये जो अमल है ये तकरीबन 12 दिसंबर तक जारी रहेगा और इस दौरान हज की दरख्वास्तें सरकारी हज स्कीम के तहत जितने भी लोग हज की अदायगी करना चाहते हैं उनकी दरख्वास्तों को वसूल किया जा रहा है। सो इस हवाले से एक बड़ा ज़बरदस्त और अच्छा इकदाम लिया गया है कि कोविड वैक्सीन की शर्त जो है, जो कि पहले लाजमी करार दी गई थी, अब जो है इसको ख़त्म कर दिया गया है। वरना इसका होना, वैक्सीनेट खुद को करवाना और फिर इसका सर्टिफिकेट होना, दिस वाज वेरी इंपॉर्टेंट अगर हम पहले की बात करें। लेकिन अब ये जो शर्त है उसको ख़त्म किया जा चुका है। सो अगर आप हज के ख्वाहिशमंद हैं और अगर आप हज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ख़ुद को वैक्सीनेट जो है वो नहीं करवाना पड़ेगा। अगली स्टोरी की तरफ आएंगे और आपके साथ शेयर करना चाहेंगे गवादर में समंदरी पानी काबिल इस्तेमाल बनाने के मंसूबे का इफ्तिताह किया जा चुका है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने चीन के साथ कोलैबोरेशन के बाद इस मंसूबे का इफ्तिताह किया और इस मंसूबे से एक तो हम गवादर में देखें पोटेंशियल वहाँ पर बहुत ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। ये भी कहा जाता है कि गवादर जो है वो सी पैक की वजह से आने वाले वक्त में अगले 10 साल तक, 15 साल तक जो है वो पाकिस्तान का दुबई जो है वो कंसिडर किया जाएगा और यहाँ से तजारत हुआ करेगी। यहाँ पर बहुत सी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होंगी लोगों के लिए, स्पेशली यंगस्टर्स के लिए बहुत से रोज़गार के मौके जो हैं वो यहाँ पर होंगे। लेकिन गवादर का एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो था वो साफ़ पीने का पानी ना होना था, जिसके मंसूबे का अब इफ्तिताह किया जा चुका है। चीन के साथ बेसिकली कोलैबोरेशन के बाद इस मंसूबे का इफ्तिताह किया गया है और ये जो प्रॉब्लम है अब ये सॉर्ट आउट हो जाएगा। आखिरी स्टोरी की तरफ आएंगे जिसमें हम आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत पिक्चर शेयर करना चाहेंगे। चीनी टेक्नोलॉजी कंपनी इंस्टा360 के खला में भेजे गए पहले 360 डिग्री कैमरे ने सितारों से भरे बैकग्राउंड के साथ ज़मीन की शानदार HD पिक्चर इसको ज़मीन पर भेजा है। और ये पिक्चर कैसी है, इसमें सितारे जो हैं वो बैकग्राउंड में कैसे लग रहे हैं और फ्रंट पर इसके ज़मीन कैसी लग रही है, ये अभी आप लाहौर रंग की इस टेलीविज़न स्क्रीन पर जो हैं वो देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये तस्वीर है। सो आज की हमारी टॉप स्टोरीज़ ये थी। इसी के साथ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के हाइलाइट्स के साथ, हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट के साथ। सो स्टे विद अस एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, आज के शो का बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के हाइलाइट्स के साथ। आज शो में सबसे पहले हम बात करेंगे इनफर्टिलिटी पर। इनफर्टिलिटी की रीज़न्स क्या हैं और इनफर्टिलिटी का तनासब औरतों में ज़्यादा है या मर्दों में। इसके साथ साथ हम बात करेंगे इक़्तिसादी और समाजी तरक्की के हवाले से रज़ाकारों का बैनुल-अक़वामी दिन आज मनाया जा रहा है। साथ ही साथ सोशल मीडिया पर हम जो वीडियोज़ और रील्स देखते हैं, क्या वो कॉन्टेंट की तारीफ़ पर पूरा उतरता है या नहीं उतरता और क्या हम मयारी कंटेंट पर काम कर रहे हैं। सो कंटेंट पर आज बेसिकली हम बात करना चाहेंगे। और आखिर में बच्चों में बोलने के मसाइल और उनका हल, इसको भी डिस्कस करेंगे। कभी ऐसे होता है कि कुछ बच्चे बहुत देर से बोलना शुरू करते हैं जिसकी वजह से पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो रहे होते हैं। सो इसके क्या रीज़न्स हैं और कब ऐसी सिचुएशन आती है जब पेरेंट्स को कॉन्शियस होने की ज़रूरत है, ये तमाम चीज़ें भी आज के इस शो में हम डिस्कस कर रहे होंगे। राइट नाउ इट्स द हेल्थ एंड फिटनेस सेगमेंट जिसमें हमने इनफर्टिलिटी पर बात करनी है।
جب اولاد کی بات کرتے ہیں تو اولاد آبویسلی کپلز کی ضرورت بھی ہوتی ہے اور ایک بڑی خوبصورت خواہش بھی ہوتی ہے، اور اولاد جو ہے وہ کسی نعمت سے کم نہیں ہے، اور اس نعمت کا اندازہ ان لوگوں سے پوچھنا چاہیے جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت جو ہے وہ نہیں دی۔ اولاد کی جب ہم بات کرتے ہیں، بہت سے لوگ انفارچونیٹلی اولاد کی نعمت سے محروم رہتے ہیں، اور جس کے پیچھے اگر ریزنز کو دیکھا جائے سو موسٹلی جو ہے پاکستانی کلچر میں دیکھیں تو یہ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ شاید انفرٹیلیٹی جو ہے وہ عورت میں ہے، اور عورت کو ہی اس کا قصوروار جو ہے وہ سمجھا جا رہا ہوتا ہے۔ حالانکہ میں نے اور ہم سب نے اپنے بڑوں سے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ جو اولاد جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ مرد کے نصیب کی ہوتی ہے، اور جو دولت ہے یا رزق جو ہے وہ عورت کے نصیب کا ہوتا ہے۔ اور obviously ہم سب نے یہ بات جو ہے وہ سن رکھی ہے، اس پہ ہم بلیو بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارے معاشرے میں اولاد کا نہ ہونا اس کو جو ہے لنک کیا جا رہا ہوتا ہے عورت کے ساتھ، کہ عورت میں ہی کوئی مسئلہ ہے، جبکہ جب ہم انفرٹیلیٹی کی بات کرتے ہیں تو زیادہ انفرٹیلیٹی جو ہے وہ مردوں میں دیکھنے میں آتی ہے، جس کی مختلف ریزنز ہو سکتی ہیں۔ پیدائشی کوئی نہ کوئی پرابلم ہو سکتا ہے، بعض لوگوں کے جینز میں کوئی نہ کوئی پرابلم اس طرح سے ہوتی ہے، اور یہ فیملی میں یہ چیز جو ہے وہ رن کر رہی ہوتی ہے۔ ادر دین دس کچھ مردوں کا سپرم کاؤنٹ اچھا نہیں ہوتا، ایزوسپرمک ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اولاد پیدا نہیں کر سکتے۔ اسی طرح عورتوں کو دیکھیں سو انفرٹیلیٹی کے ایشوز یہاں پر بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کا، کچھ خواتین کا مینسٹرل سائیکل ٹھیک نہیں ہوتا، کچھ میں ہارمونز کے پرابلمز ہوتے ہیں، اور کچھ خواتین کی ٹیوبز بند ہوتی ہیں، اور اسی طرح کے مختلف پرابلمز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اولاد جو ہے وہ نہیں ہو رہی ہوتی۔ مین ریزنز کیا ہیں، ان کو ایڈریس کس طرح سے کیا جا سکتا ہے، زیادہ کیسز جو ہیں وہ مردوں میں ہیں یا عورتوں میں ہیں، اس پر ہم بات کریں گے، اور ہمارے ساتھ ہمارے اسپیشلسٹ بھی موجود ہوں گے۔ آپ سب کے اگر کوئی سوال ہے سو آپ بھی پروگرام میں لائیو کال کر کے شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ میرے ساتھ آج شو میں موجود ہیں گائنیکالوجسٹ ہیں، انفرٹیلیٹی اسپیشلسٹ ہیں، ڈاکٹر جواد صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان آور شو۔ سو سب سے پہلے وین وی ٹاک اباؤٹ انفرٹیلیٹی، ہاؤ وڈ یو ڈیفائن انفرٹیلیٹی، اور کیا کیا وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے کوئی بھی کپل جو ہے یا کوئی بھی خاتون یا مرد انفرٹائل ہوتا ہے؟ انفرٹیلیٹی نا بیسک اس کی جو ہم ڈیفائن کریں گے تو اس کو یوں کہیں گے کہ فیلئر ٹو کنسیو آفٹر 12 months ود ریگولر انٹرکورس وداؤٹ اینی کوئی بیریئر۔ لائک ایک کپل اگر 12 months کے لیے باقاعدہ انٹرکورس کرتا ہے اور کوئی بھی بیریئر میتھڈ نہیں یوز کرتا، اس کے بعد بھی اگر اس کو کنسیو نہیں کر پا رہے تو اس کو ہم کہتے ہیں انفرٹیلیٹی۔ لیکن اس میں کافی ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں کہ ان کی کوائٹل فریکوینسی بھی دیکھنی ہوتی ہے، اس کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ انفرٹیلیٹی ہے۔ لیکن کچھ کپل جو سٹارٹ میں ہی پریشان ہو جاتے ہیں ان کے لیے یہ بتانا چاہوں گا کہ ود ان 3 months 50% کنسیو کر لیتے ہیں، ود ان 6 months 30% ایکسٹرا 80%، اور تقریباً 1 year میں 80 to 90% کنسیو کر لیتے ہیں۔ جسٹ جو 10% ہوتے ہیں وہ کنسیو نہیں کر پا رہے ہوتے۔ تو ہم انفرٹیلیٹی کو جو ٹرم کو یوز کریں گے وہ تب کریں گے جب 1 year تک اگر کوئی ریگولر انٹرکورس کے بعد نہیں کر سکتا۔ تو اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ اس کی یعنی ہم یہاں پر ان 10% لوگوں کی بات کریں، آپ کا کہنا ہے کہ 90% 80 to 90% کپلز جو ہیں وہ ود ان اے ایئر جو ہے وہ کنسیو کر لیتے ہیں، جو بقیہ رہ جاتے ہیں 10 سے 20% ان کا یہ پرابلم ہے، اور ان میں یا تو ایک مرد کی بات کریں یا عورت، کوئی ایک جو ہے وہ انفرٹائل ہوتا ہے۔ بالکل، ان میں اب اگر ہم کلاسیفائی کریں کازز کو تو اس میں میل جو ہے وہ 30% کاز ہے، فیمیل بھی 30% ہے، کمبائن فیکٹر 20% ہے، اور 20% ان ایکسپلینڈ جس تک ابھی تک نالج پہنچا ہی نہیں یا سائنس پہنچی ہی نہیں ہے، وہ ہے 20% ان ایکسپلینڈ۔ تو میل فیکٹر میں کیا کازز ہو سکتی ہیں؟ اس میں یہ ہو سکتی ہیں کہ یا تو سپرمز بن ہی نہیں رہے، بن رہے ہیں تو وہ آگے obstruction ہے کہ جہاں انہوں نے جانا ہے یوریتھرا میں اور پاس آؤٹ ہونا ہے اس میں مسئلہ ہے، یا تو پھر ویجائنل ٹریکٹ یا فیمیل ٹریکٹ میں وہ ڈپوزٹ کرنے میں مسئلہ ہے جس کو کہتے ہیں ایریکٹائل ڈسفنکشن یا پری میچور ایجیکولیشن۔ تو یہ 3 مین کیٹیگریز ہیں میل فیکٹر میں۔ اس کی فردر ٹائپس ہو جاتی ہیں کہ بن کیوں نہیں رہے، تو وہ پھر ٹیسٹیکولر کازز ہوتی ہیں، لائک ممپس، بچپن میں میل کو ممپس کا انفیکشن ہو گیا یا کوئی ٹیسٹیکولر سرجری ہوئی ہے۔ تو یہ ساری ڈفرینٹ، کوئی جینیٹکس بھی ہوتی ہیں، لائک جو وائی کروموسوم ہوتا ہے اس میں جینز ہوتی ہیں جنہوں نے یہ سارا آگے جینیٹکس جینز ٹرانسفر کرنے ہوتے ہیں، اس کی مائکرو ڈیلیشنز ہوتی ہیں۔ تو یہ کچھ مسائل ہیں مین۔ اس کے علاوہ جو obstruction، اب اس کا نا تھوڑا پاتھ وے میں سمجھا دوں کہ یوں ہوتا ہے کہ ٹیسٹیز میں سپرم بنتے ہیں، سیمنیفیرس ٹیبولز ایک اسٹرکچر ہوتی ہے،
اس کے تھرو انہوں نے جانا ہوتا ہے ویز ڈیفرنس کے تھرو یوریتھرا، اور یوریتھرا کے تھرو فیمیل جینیٹل ٹریکٹ میں جب ڈیورنگ انٹر کورس. تو یہ جو پاتھ وے ہے نا اس میں obstruction بھی ہو سکتی ہے، کنجینیٹل بھی ہو سکتی ہے، بعد میں کسی سرجری کی وجہ سے یا ٹروما کی وجہ سے، اس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو سپرمز ہیں وہ میل ظاہری فزیکلی تو فٹ ہے، لیکن وہ جو سپرمز ہیں ان میں کوئی مسئلہ ہے. اب سپرمز میں کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ یا تو سپرمز کی موٹیلیٹی کا ایشو ہو سکتا ہے، یا سپرمز کی تعداد کاؤنٹ کم ہو سکتی ہیں، یا پھر سپرمز کی جو فارمز ہیں اب نارمل ہو سکتی ہیں. تو اب میں یہ تھوڑا بتانا چاہوں گا کہ موٹیلیٹی کیسی ہونی چاہیے، فارمز کیسی ہونی چاہیے، اور کاؤنٹ کیسا ہونا چاہیے. تو پر ایجیکولیٹ جو کاؤنٹ ہوتا ہے وہ 39 ملین ہونا چاہیے، اور پر ایم ایل جو کاؤنٹ ہوتا ہے وہ ہونا چاہیے 15 ملین. تو جو موٹیلیٹی ہوتی ہے اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے پروگریسو، ایک ہوتی ہے نان پروگریسو. تو دونوں ملا کے 40% ہونی چاہیے. لیکن اکثر رپورٹ پہ خود ہی پبلک یا ہمارے لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں آگے رینج ویلیو دیکھی ہوتی ہے کہ جو نارمل ہے وہ اتنی ہے، تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں. تو نہیں، ہم نے دونوں کو کاؤنٹ کرنا ہوتا ہے، پروگریسو اور نان پروگریسو. وہ جسٹ پروگریسو دیکھ کے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ پروگریسو اگر کم ہے تو وہ پینک ہو جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے. تو ہم نے دونوں چیزوں کو کاؤنٹ کرنا ہوتا ہے. اچھا، میں آپ سے یہ چاہوں گی کہ آپ تھوڑے سی آسان ٹرمز جو کہ عام لوگوں کو سمجھ آنے والی ٹرمز ہوں ان کا استعمال کریں، کیونکہ میڈیکل ٹرمینالوجی جو ہے وہ obviously بہت سے لوگ جو لے مین ہیں وہ تو نہیں سمجھ پائے گا. ایک اور یہاں پر یہ چیز ہے کہ اگر ہم دیکھیں سو ہمارے معاشرے میں اگر بچہ نہیں ہو رہا یا شادی کو 2 3 4 5 سال ہو گئے ہیں اور بچہ نہیں ہو رہا، تو اس کا ذمہ دار جو ہے رسپانسیبل وہ عورت کو سمجھا جاتا ہے. ان موسٹ آف دا کیسز جب اس کی بیک گراؤنڈ میں جائیں، ٹیسٹ وغیرہ ہوتے ہیں، اگر ہو جائیں، اول تو مرد ٹیسٹ کروانا بھی اپنی ایک میسکولینٹی پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوتا ہے اس کی، اگر اس کو کہہ دیا جائے کہ تم ٹیسٹ کرواؤ. لیکن عورت کو رسپانسیبل کیوں سمجھا جاتا ہے؟ جی ہے نا، اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ میں میل ہوں تو گائنی میں آیا ہی اس مقصد سے تھا کہ میں نے جب اپنی ٹین ایج میں دیکھا کہ ہمارے ایریاز میں کہ جب کوئی کپل کی شادی ہوئی 1 ایئر 2 ایئر پاس ہوا اور فیمیل پہ کویسچن اٹھایا جانے لگا، اور اس کے بعد سیدھا کیا ہوا، فیمیل کو ڈائیورس دے دی گئی. ایک یہ میری مین ریزن تھی گائنی میں آنے کی، کیونکہ نارملی میل گائنی میں نہیں آتے. اور دوسری میری مین ریزن تھی کہ ابھی ٹین ایج جب بچے جب ابھی ان کے مائنڈ میں کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن اس ٹائم بھی ان کے مائنڈ میں باتیں ایسی گھڑ دی جاتی ہیں کہ آپ انفرٹائل ہو، یہ ہو، حکیموں کے پاس جانا، یہ کرنا. تو میرے دو ایمز تھے نا گائنی میں آنے کے، وہ یہ تھے. ایک تو اس چیز پہ اویئرنیس دوں کہ جو انفرٹیلیٹی کی کاز ہے وہ صرف فیمیل کی وجہ سے نہیں ہو سکتی، اور دوسری اس وجہ سے کہ یہ جو متس ہیں نا ٹین ایج میں ڈالی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے ٹینشن، فرسٹریشن، پریشانیاں، اور ایون سوسائڈ بھی کر لیتے ہیں کہ ہم میں کوئی کمی ہے. تو ان چیزوں کو اپنی لوگوں تک پہنچانا، ڈیلیور کرنا، یہ میرا مین مقصد تھا. اور باقی اب بات بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہمارے علاقوں میں یہ متس پائی جاتی ہیں کہ فیمیل کو ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے. دونوں میں ایکول. لیکن میں نے اپنے ارد گرد جو دیکھا نا، تو زیادہ رسپانسیبل جو ہے، زیادہ کوسچنز جو ہیں بچوں کے حوالے سے کہ بچے پیدا کیوں نہیں ہو رہے. ایک تو ہمارے یہاں پر یہ رواج ہے کہ لوگوں نے، گھر کے بڑوں نے انٹرفیئر ضرور کرنا ہوتا ہے کسی کی پرسنل لائف میں، اور یہ پوچھنا ہوتا ہے. یہ سوال جو ہے بڑا ریلیجیسلی شادی کے فوراً بعد جو ہے وہ کیا جانے لگتا ہے، اور موسٹ آف دا ٹائم اپنے بیٹوں سے نہیں بلکہ اپنی بہوؤں سے پوچھا جا رہا ہوتا ہے. اور مطلب سب سے پہلے اگر ڈاکٹر کی بات آتی ہے نا کہ اچھا ڈاکٹر پہ کس نے جانا، تو سب سے پہلے خاتون کو لے جایا جا رہا ہوتا ہے، جبکہ دونوں کی ذمہ داری بنتی ہے دونوں جائیں اور اپنے ٹیسٹ کرائیں. تو اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنے آڈینس کو کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ 1 ایئر تو لیمٹ ہے، 1 ایئر تک تو آپ بالکل جسٹ ویٹ کریں اور ٹینشن نہ دیں. الٹا اگر آپ اپنی بہو یا اپنے بیٹے کو ٹینشن دیں گے تو سب سے جو مین فیکٹر اب انفرٹیلیٹی کا کنسیڈر کیا جا رہا ہے ریسنٹ اسٹڈیز کے ریلیٹو، وہ ہے سائیکولوجیکل ٹینشن. اسٹریس مین کاز آف انفرٹیلیٹی ہے، میل میں بھی فیمیل میں بھی. پیتھولوجیکل کازز سیکنڈ نمبر پہ آتی ہیں، جو مین ہے وہ سائیکولوجیکل کازز ہیں. تو ان کے لیے میرا یہی میسیج ہے کہ 1 ایئر تک ویٹ کریں، اس کے بعد اگر کوئی ایشو ہے تو وہ دونوں ٹیسٹ کروائیں. اس سے بیٹر تو یہ ہے کہ دونوں کپل جب شادی کا پلان کر رہے ہیں تو وہ جب اپنی شادی پہ اتنا خرچ کر رہے ہیں تو اس سے بیٹر ہے کہ وہ اپنی صحت کے لیے کچھ بیسک ٹیسٹ کروا لیں، تاکہ وہ اپنا فیوچر بھی دیکھ سکیں پہلے ہی کہ ان کی فیوچر لائف کمپیٹیبل ہے بھی ایک دوسرے کے لیے یا نہیں. تو اس سے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ دونوں فزیکلی اور مینٹلی ہیلتھ فل ہیں یا نہیں. تو شادی سے پہلے اپنے ٹیسٹ کروائیں،
اور شادی کے بعد لیکن اگر ہم یہ شادی سے پہلے ٹیسٹ کروانا تو بہت اچھی بات ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر یہ سمجھا جاتا ہے شاید رشتہ ٹوٹ جائے گا اگر کہہ دیا کہ خاتون کے گھر والوں نے مرد کے گھر والوں کو، مرد کے گھر والوں نے عورت کو کس طرح سے ٹیسٹ کروا لیا جائے. دس از ناٹ بینگ ویری کامن ان آر سوسائٹی، اور اس کو ایک ٹیبو بھی سمجھا جاتا ہے. اور میرے خیال میں اگر یہ چیز ہونے لگے تو پاکستان میں رشتے جو ہیں وہ بننے سے پہلے ہی ٹوٹنے لگ جائیں، جو ہمارا یہاں پر ایک کلچر ہے. بٹ اینی ہاؤ جب ہم انفرٹیلیٹی کی بات کرتے ہیں، کچھ سمٹمز تو ہوتے ہوں گے جس کی وجہ سے ہم یہ اسیس کر سکتے ہیں کہ دیٹ دس مین از انفرٹائل اور دس ویمن از انفرٹائل. سو واٹ آر دا انیشیل سائنس اینڈ سمٹمز جب ہم انفرٹیلیٹی کی بات کرتے ہیں؟ سو اگر کوئی مرد انفرٹائل ہے سو اس کے سمٹمز کیا ہو سکتے ہیں؟ اب فیمیل میں کاز پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں سمٹم. جیسے جو مین کاز فیمیل میں ہے، ایک تو سائیکولوجیکل ہے، دوسرا جو پیتھولوجیکل کاز ہے وہ PCOS ہیں، پولیسسٹک اوویرین سنڈروم. تو اس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ جن فیمیلز کو ہوتا ہے ان میں ہرسوٹیزم ہو جاتا ہے، چہرے پہ بال آنے لگ جاتے ہیں، ایکنی کا ایشو رہنے لگ جاتا ہے، ویٹ بڑھنے لگ جاتا ہے، ان کی جو مینسٹرول سائیکل ہے وہ irregular ہونے لگ جاتے ہیں، 1-2 منتھس ان کے پیریڈز مس ہونے لگ جاتے ہیں. اور میل میں یہ ایشو ہوتا ہے جو انفرٹائل ہوتے ہیں، ظاہری طور پہ تو ان میں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی، لیکن اگر ان کا ہم سیمن انالائسس کروائیں یا فزیکل ایگزامینیشن کریں یا ہسٹری کریں، ہسٹری میں ہمیں وہ کنفیوز لگے گا، وہ پریشان لگے گا، وہ اپنی چیزیں چھپا رہا ہوگا، وہ کانفیڈنٹ نہیں ہوگا. اگر ہم ایگزامینیشن کریں گے تو اس کے ٹیسٹیکولر کا جو سکروٹم کا والیوم ہوتا ہے وہ ہمیں کم ملے گا، یا ہمیں اس کی جو پینائل سٹرکچر ہے اس میں ہمیں ED مل سکتا ہے. ED ہوتا ہے ایریکٹائل ڈسفنکشن. یا اگر ہم سیمن انالائسس کریں گے تو اس میں ہمیں موٹیلیٹی کم مل سکتی ہے، سپرم کاؤنٹ کم مل سکتا ہے، سپرمز کی فارم کم مل سکتی ہے. اس کے علاوہ سپرمز کی ایک خاص PH ہوتی ہے. اسی طرح PH کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک خاص ماحول، جس ماحول میں کسی چیز نے نشو نما کرنی ہے. فیمیل جینیٹل ٹریکٹ کی بھی PH یا وہ ماحول میٹر کرتا ہے، میل کا بھی وہ ماحول میٹر کرتا ہے. اگر وہ دونوں PH بھی کمپیٹیبل نہیں ہیں تو وہ بھی افیکٹ کرتی ہیں. تو یہ ڈیفرنٹ چیزیں ہیں جو ہم ہسٹری، ایگزامینیشن اور انویسٹیگیشن پہ کر سکتے ہیں. انویسٹیگیشن میں ہم نے ہارمونس کروانے ہوتے ہیں، میل کے بھی فیمیل کے بھی، کہ اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کاز کیا ہے. لیکن پھر کچھ رسک فیکٹرز ہوتے ہیں وہ ہم نے دیکھنے ہوتے ہیں. جیسے میل میں ہم دیکھیں گے کہ وہ ڈائبیٹک تو نہیں ہے، اوور ویٹ تو نہیں ہے، سگریٹ تو نہیں پیتا، الکوہل تو نہیں پیتا. اس کے علاوہ وہ میریجوانا، بھنگ جو ہے اس کے یوز. اچھا ایک اور یہ چیز ہے کہ ایج کا بڑا کہا جاتا ہے کہ جوانی میں یا اگر آپ کی ایج اگر کم ہے سو آپ کے کنسیو کرنے کے چانسز مرد کے بھی عورت کے بھی بڑھ جاتے ہیں. یہ کیا یہ ایک مت ہے یا واقعی ایسے ہوتا ہے کہ خواتین کے لیے بھی ایک مخصوص ایج ہے اس کے بعد کنسیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے؟ اسی طرح سیم گوز فار دا مین. از اٹ سو؟ ایج کے حوالے سے فیمیل کے لیے ایج زیادہ امپورٹنٹ ہے، میل کے لیے ایج نہیں امپورٹنٹ. وہ اس لیے کہ میل میں جو ایج ہے نا وہ صرف یوں میٹر کرتی ہے کہ 50 کے بعد جو لیبیڈو ہوتی ہے نا، لیبیڈو ہوتی ہے کہ ڈیزائر ٹو انٹر کورس یا فیمیل کی طرف اٹریکٹ ہونے کی، وہ کم ہو جاتی ہے. جسٹ وہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی وجہ سے تھوڑا یہ اٹریکشن یا کنسیو کرنے کا عمل کم ہو سکتا ہے، ورنہ میل میں ایج میٹر نہیں کرتی، فیمیل میں کرتی ہے. اس کی سمپل سی مثال یوں ہے کہ اگر میل کا کمزور سپرم بھی ہوگا نا، لیکن اگر ینگ فیمیل ہے تو اس کا ایگ اتنا طاقتور ہوگا، ATP اس کی جو ہوتی ہے انرجی وہ اتنی اسٹرونگ ہوتی ہے کہ وہ سپرم کو بھی پاورفل بنا دیتی ہے اور کنسیو ہونے کا چانس بڑھ جاتا ہے. لیکن اگر میل کی ایج کم ہو اور فیمیل کی ایج زیادہ ہو تو ایگ جو ہوگا اس کی ATP یا اس کی طاقت اتنی کمزور ہوگی کہ وہ ینگ اور طاقتور سپرم کو بھی وہ کنسیو نہیں کر سکتے. سو عورتوں میں ایج کون سی ہے جس میں وہ کنسیو بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں؟ آئیڈیل ایج ہے وہ ہے 20 to 30 ایئرس، 20 to 35 کہہ لیں، براڈ اسپیکٹرم میں 20 to 35. اس کے بعد پھر کچھ کروموسومل ڈس آرڈرز ہیں جیسے ڈاؤن سنڈروم، اس کا بھی چانس بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے 35 کے بعد. 40 کے بعد تو اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو 20 سے 35 یہ بیسٹ ایج ہے. اچھا دیکھیں، ایک خواتین جو ہیں جن کی شادی ہونی ہوتی ہے یا جن کی ابھی نئی شادی ہوئی ہوتی ہے اس میں ان کو کچھ سپلیمنٹس بھی استعمال کروائے جا رہے ہوتے ہیں کہ وہ کنسیو کر سکیں، جس میں فولک ایسڈ یا آئرن کے سپلیمنٹس، دیز آر بینگ ویری کامن. یہ کتنے ہیلپ فل ہوتے ہیں؟ ڈائٹ کا کتنا رول ہوتا ہے کنسیو کرنے میں؟ ان چیزوں پر بھی میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑی سی ڈسکشن کریں. بالکل. یہ جو فولک ایسڈ ہوتا ہے نا، اس کا ایک تو مین مقصد جو ہوتا ہے کہ کنجینیٹل ڈیفیکٹ سے بچانے کے لیے. آج کل ویسے بھی ہماری ڈائٹس وغیرہ میں یہ جو وائٹامنز ہیں، منرلز ہیں، ہماری ڈائٹ ایسی ہے، زیادہ فاسٹ فوڈ ہے، لائف سٹائل سیڈنٹری ہے، تو ان چیزوں کی کمی ہے جس کی وجہ سے کنجینیٹل ڈیفیکٹس زیادہ ہو رہے ہیں. ایک پھر کزن میریجز بہت عام ہیں.
تو ان کو بچانے کے لیے فولک ایسڈ دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو سپلیمنٹس دیے جاتے ہیں اس میں کافی سپلیمنٹس ہیں, پریگ ویل ہوتا ہے, پریگنا کیئر ہوتا ہے, تو یہ سارے دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک سپورٹیو ٹریٹمنٹ ہے. اس سے اب مطلب دیکھیں شادی سے پہلے بھی, بیکاز آج کل اگر ہم دیکھیں سو ہمارے لائف سٹائل اچھا نہیں, ہماری خوراکیں اچھی نہیں, یہ پرابلمس جو ہیں وہ ہم زیادہ دیکھ رہے ہیں, مردوں میں بھی دیکھ رہے ہیں, خواتین میں بھی دیکھ رہے ہیں تھرو آؤٹ. مطلب ایون بیفور دا میرج ہمیں ڈائٹ کس طرح سے لینی چاہیے, کس قسم کے نیوٹریئنٹس ہماری ڈائٹ کا حصہ لازمی ہونے چاہیے تاکہ ہم انفرٹیلیٹی کے کچھ کازز اگر وہ لائف سٹائل کی وجہ سے آ سکتے ہیں ان کو ایوائڈ کر سکیں. سو کس قسم کی ڈائٹ کا ہونا, نیوٹریئنٹس کا ہونا ڈائٹ میں, دس از ویری امپورٹنٹ. ہمیں چاہیے کہ ہم سب سے پہلے تو اپنا بی ایم آئی نارمل رینج میں لائیں, اس کے علاوہ پھل سبزیاں زیادہ لیں, اس کے علاوہ زنک, سیلینیم, ایل کارنیٹین, یہ کچھ منرلز ہیں, اینٹی آکسیڈنٹ, مین جو اینٹی آکسیڈنٹس ہیں نا جیسے وائٹامن سی, وائٹامن ای, یہ سب بہت ہیلپ فل ہیں کنسیپشن کے لیے. تو وہ ساری ڈائٹ جس میں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں وہ ہم زیادہ لیں, گرین ویجیٹیبل زیادہ لیں, اور اس کے علاوہ سائیکولوجیکل سٹریس کو جتنا کم کر سکیں وہ زیادہ ہے. سب سے میں بار بار یہ سٹریس کی بات کر رہا ہوں کیونکہ اب جو سب سے مین کاز ہے نا انفرٹیلیٹی کے وہ سٹریس ہے, 60 to 80% سٹریس ہے. اس کے علاوہ باقی کازز ہیں. میل میں تو یوں ہے کہ کمپیریزن, جب آپ ایک محفل میں بیٹھتے ہیں دوسرا میل آپ کو ایسی متس بتاتا ہے, ایسی باتیں بتاتا ہے کہ آپ وہی فینٹسائز کر لیتے ہیں, وہی اپنے پہ امپلائی کر لیتے ہیں. تو وہ جب چیزیں آپ میں ریئل میں نہیں دیکھتے تو آپ سٹریس میں چلے جاتے ہیں, شاید مجھ میں کمی ہے, فیمیل بھی یوں ہی. تو جب یہ کمپیریزن ہو رہا ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے اور میرے خیال میں سٹریس کو ایوائڈ کرنے کے لیے ایک تو آپ کا اچھا سوشل سرکل ہونا, اچھی کمپنی ہونا, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. آپ کی ڈائٹ کا اچھا ہونا, آپ کی زندگی میں لائف سٹائل میں فزیکل ایکٹیویٹی ہونا, دس از ویری امپورٹنٹ. اور الٹیمیٹلی یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کو سٹریس سے بچا رہی ہوتی ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کہ اگر پتہ لگ جائے کہ انفرٹیلیٹی ہے, مرد میں ہے یا عورت میں ہے, کن کیسز میں یہ چیزیں جو ہیں یہ درست کی جا سکتی ہیں, کریکٹ کی جا سکتی ہیں, وہ کیسز بتا دیں, کوئکلی بتائیے گا, دین آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک. اب اس میں یہ ہے کہ فیمیل میں اگر جیسے ٹیوب کا مسئلہ ہے, ٹیوب بلاکیج ہے تو ہم اس کی سرجری کر سکتے ہیں, ٹیوب کی ٹیوبوپلاسٹی کر سکتے ہیں. اگر یوٹرس میں کوئی فیبرائڈ رسولی ہے تو ہم اس رسولی کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اگر پی سی اوز کاز ہے تو ہم پی سی اوز کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. میل میں اسی طرح اگر سپرمز کاؤنٹ کم ہے تو اس کے لیے میڈیکیشن بھی اویلیبل ہے. اگر ای ڈی ہے یا پھر ایریکٹائل ڈسفنکشن یا پھر سپرم کاؤنٹ کم ہے تو اس کے لیے کیگل ایکسرسائزز کر سکتے ہیں. سٹریس ہے تو ہم سٹریس کے لیے کونسلنگ اینڈ سائیکولوجیکل تھیراپی کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ مین جو اور کیا کیا وجوہات ہوتی ہیں جن میں انفرٹیلیٹی جو ہے دس ازنٹ کیوریبل, انکیوریبل, ہاں کیوریبل نہیں رہتی؟ اس میں وہ یہ کازز ہیں کہ بالکل اگر ایزوسپرمی ہے, بالکل بھی سپرم نہیں ہے تو اس کے لیے ہم اسسٹڈ ریپروڈکٹیو ٹیکنیکس کر سکتے ہیں جیسے آئی وی ایف ہو گیا, اکسی ہو گیا, گفٹ, زفٹ اور آئی یو آئی, لیکن اس میں ہم نیچرلی پھر کنسیو نہیں کر سکتے. اسی طرح فیمیل میں اگر دونوں ٹیوبز بلاکیج ہیں اور وہ ڈیمیج ہو چکی ہیں تو پھر اس میں بھی نہیں کر سکتے. اگر یوٹرس میں کوئی ایسی میل فارمیشن ہے کہ وہ امپلانٹیشن نہیں ہو سکتی, یا پھر پری میچور اوویرین فیلئر ہو چکا ہے جو کہ اب کافی نارمل کامن ہو رہا ہے. پری میچور اوویرین فیلئر کا مطلب یہ ہے کہ جو بیضہ دانی ہے, انڈا دانی ہے, وہ وقت سے پہلے اپنا کام کرنا چھوڑ دے. تو یہ کچھ مین کازز ہیں جن کو ٹریٹ کرنا مشکل ہے. ان کے بعد پھر آپ آئی وی ایف یا پھر اسسٹڈ ریپروڈکٹیو ٹیکنیکس کی طرف جاتے ہیں, آئی وی ایف وغیرہ. بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ جواد فار جوائننگ اس اینڈ گڈ مارننگ لاہور. انفرٹیلیٹی پر ہم بات کر رہے تھے. کچھ چیزیں ایسی ہیں, کچھ سچویشنز ایسی ہیں جس میں ہم اس چیز کو ٹھیک نہیں کر سکتے, لیکن کیا سچویشنز ایسی ہو سکتی ہیں یا کیا چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جن کے ساتھ آپ کنسیو زیادہ بہتر انداز میں کر سکتے ہیں؟ اس میں لائف سٹائل ماڈیفیکیشن اس کی, آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی ہونا, آپ کی اچھی خوراک ہونا, ڈائٹ کا اس میں بہت زیادہ عمل دخل ہے, ساتھ ہی ساتھ سٹریس نہ ہونا زندگی میں. دس از ویری امپورٹنٹ, اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ یہ تمام چیزوں پر, ان پیرامیٹرز پر ہم پورا اتر رہے ہوں. باقی جو ہوگا وہ بات کی بات ہے, بعد میں دیکھی جائے گی, لیکن آپ اپنے اینڈ سے جو ہے اپنی صحت کا لازمی طور پر خیال رکھ رہے ہوں. اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. آپ سے ملاقات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ.
Welcome back after the break. Of viewers, International Volunteer Day for Economic and Social Development रज़ाकारों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। बेसिकली इस दिन को मनाने के जब हम पर्पस की बात करते हैं, इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि मुआशरे में जितने भी वॉलंटियर्स हैं उनकी खदमात को, उनकी सर्विसेज को अप्रिशिएट किया जा सके। वो कितने इम्पॉर्टेंट हैं किसी भी मुआशरे में, इसकी इम्पॉर्टेंस को बेसिकली हाईलाइट किया जा सके और जो उनकी खदमात हैं उनको ट्रिब्यूट पेश किया जा सके। ऑब्वियसली ये जो जज्बा होता है कि बिलॉस अनकंडीशनल किसी की भी हेल्प करना, किसी की मदद करना, किसी की खदमत करना, वो अल्लाह के चुने हुए लोग होते हैं। वो हर कोई जो है किसी मुआवजे के बगैर जो है किसी भी मुआशरे में किसी की खदमत नहीं कर सकता। नंबर वन तो ये, प्लस जब हम इन वॉलंटियर्स की बात करते हैं सो किसी भी मुआशरे की सोशल और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए वॉलंटियर्स का भी एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट किरदार है। सो आज का दिन, इसकी अहमियत क्या है, हमारे मुआशरे में वॉलंटियर्स का किरदार क्या है, अगर हम डिफरेंट सेक्टर्स में देखें, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में देखें, सो वॉलंटियर्स जो हैं वो अपनी खदमात सर अंजाम दे रहे होते हैं। अगर हम देखें सो कोई भी जब नेचुरल डिज़ास्टर आता है, वो चाहे फ्लड हो, वो चाहे ज़लज़ले की सूरत में हो, सो इसमें मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन और उनके जो लोग हैं वो वॉलंटरली अपने आप को जो है उस काम के लिए वक्फ कर देते हैं। ना सिर्फ ये, अगर हम पंजाब रेस्क्यू को देखें सो उनके बहुत से एहलकार जो हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं वो वॉलंटरली जो हैं वो इस एक कॉज के लिए वक्फ कर दी हैं। सो ऑब्वियसली इनकी खदमात बहुत ज़्यादा हैं और इनको ट्रिब्यूट भी पेश करना चाहिए, इनको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। सो इसी पर आज हम बात कर रहे होंगे। मेरे साथ इस वक्त शो में मौजूद हैं एग्जीक्यूटिव मेंबर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री फरीहा यूनुस साहिबा, और आज के शो में मेरे साथ मौजूद होंगे तर्जुमान रेस्क्यू पंजाब फारूक अहमद साहब। अपने दोनों मेहमानों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। सबसे पहले मैं कॉन्वर्सेशन को स्टार्ट करना चाहूँगी फरीहा यूनुस साहिबा से। फरीहा साहिबा, सबसे पहले तो आज इंटरनेशनल वॉलंटियर्स डे मनाया जा रहा है, व्हाट डू यू थिंक इसकी इम्पोर्टेंस कितनी है, क्यों इस दिन को मनाना हम सब के लिए ज़रूरी है? देखिए, पहले तो मैं उन लोगों को अप्रिशिएट करूंगी जो वॉलंटियरली काम कर रहे हैं, जो बहुत सी एनजीओज़ के साथ जुड़े हुए हैं और जिन्होंने वाकई ही अल्लाह की रज़ा के लिए काम करना शुरू किया हुआ है। और ये बात आपने इंट्रोडक्शन में बिल्कुल ठीक की कि अल्लाह ताला चूज़ करते हैं उन लोगों को, हर एक के लिए ये नहीं ऐसे किया जाता। मेरा ख्याल है कुछ बहुत कम लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला चूज़ करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं देखती हूँ मेरे सराउंडिंग में भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और वॉलंटियरली कर रहे हैं। मैं समझती हूँ इनकी बड़ी इम्पॉर्टेंस है, वो इसलिए कि इन लोगों से बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं, बहुत सारे लोगों को इनका फ़ायदा मिल रहा होता है। तो ये बहुत अहम लोग होते हैं जिनका बहुत से लोगों की ज़िंदगियों में बहुत अहम किरदार होता है। तो ये इनकी बड़ी इम्पॉर्टेंस है और ये बड़ा अच्छा दिन है जो इनके लिए बनाया जा रहा है और ये डिज़र्व करते हैं। बिल्कुल ठीक, वाकई डिज़र्व करते हैं कि उनको अप्रिशिएट किया जाए, उनकी खदमात का एतराफ़ किया जाए। और इस सब के साथ साथ व्हाट डू यू थिंक किसी भी मुआशरे की जो ग्रोथ है, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, वो चाहे सोशल ग्रोथ हो, वो चाहे इकनॉमिकली ग्रो करना है, उसमें वॉलंटियर्स का डू यू थिंक कि कोई रोल है? या आप क्योंकि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के साथ मुंसलिक हैं, एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं वहाँ की, आपने अपने इर्द गिर्द कोई वहाँ पर वॉलंटियर्स को काम करते हुए देखा, सो आपको लगा कि ये जो चीज़ है ये इन्होंने खूबसूरत बना दी है, इनके बगैर ये चीज़ नामुमकिन थी? बहुत से लोग हम देखते हैं ना, स्कूल इवेंट्स होते हैं, इंस्टीट्यूट्स के इवेंट्स होते हैं, किसी डिपार्टमेंट के इवेंट होते हैं, गवर्नमेंट के इवेंट्स होते हैं, वहाँ पर वॉलंटरली खुद को एक एक्सपीरियंस भी आ जाता है, एक्सपोजर भी मिल जाता है और फिर आप वक्त भी कर देते हैं खुद को। देखिए, अगर मैं अपनी ही बात करूं तो लाहौर चैम्बर भी वॉलंटियरली ही काम कर रहा होता है और हम लोग जितने भी एग्जीक्यूटिव मेंबर्स हैं सब लोग वॉलंटियरली काम कर रहे हैं। और इसमें मेरे पास ख़वातीन का डिपार्टमेंट है और मैं वुमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रही हूँ। और जो भी खातून मेरे पास आती हैं, मेरा नहीं ख्याल कि उनको 1 ईयर से प्लस हो गया है मुझे लाहौर चैम्बर में, तो उनको नहीं कोई ऐसी शिकायत होगी या उनका कोई पेंडिंग काम नहीं होगा मेरे पास, या उनको कभी मैंने रिफ्यूज़ नहीं किया होगा। तो बेस्ट मेरी एफ़र्ट्स होती हैं कि उनको अकोमोडेट किया जाए, उनके सॉल्यूशंस का निकाले जाए, उनके मसाइल का हल निकाला जाए। तो ये बहुत अच्छी बात है। और मेरे इर्द गिर्द भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो वॉलंटियरली डिफरेंट एनजीओज़ के लिए काम कर रहे हैं, बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो डिफरेंट एनजीओज़ के साथ जुड़े हुए हैं।
ابھی ریسنٹلی ہم نے لاہور چیمبر کی طرف سے ڈونیٹ کی وائٹ اسٹیکس، اور اس میں والنٹیئرلی بہت لوگ کام کر رہے ہیں بلائنڈ پیپل کے لیے. تو یہ ڈسیبلٹی پہ اسپیشل نیڈ کے جو پیپل ہیں ان کے لیے بہت لوگ کام کر رہے ہیں. مگر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن سے میرا پرسنل انٹریکشن ہوا بٹ وہ اپنا ہڈن کام کر رہے ہیں، unsung heroes of the nation. ایگزیکٹلی وہ پرومیننٹ اپنے آپ کو نہ کرنا چاہتے ہیں، وہ بیک اینڈ پہ ہیں، وہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ ہم جو کام کریں بس اس کا فائدہ لوگوں کو پہنچے، ہمارا نام بے شک نہ آئے سامنے. تو یہ بہت اچھی بات ہے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایسا کام بھی کر رہے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ ان لوگوں کی وجہ سے ان لوگوں کی زندگی بہت بہتر چل رہی ہے جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں. ان لوگوں کی لائف جو کوالٹی ہے لائف کی وہ بہت بہتر ہے. تو یہ بہت کریڈٹ جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. ہمارے ساتھ اس وقت فاروق احمد صاحب جو کہ ترجمان ریسکیو پنجاب ہیں وہ بھی اس وقت موجود ہیں. فاروق صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان گڈ مارننگ لاہور. سو آج والنٹیئرس کا عالمی دن جو ہے وہ منایا جا رہا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کا کامنٹ جاننا چاہوں گی اور آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ کیوں اس دن کو منانا اور والنٹیئرس کو اپریشیٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. میڈم تھینک یو ویری مچ. آج انٹرنیشنل والنٹیئر ڈے ہے اور پورے پاکستان میں ریسکیو 112 اس دن کو سیلیبریٹ کرتا ہے. اور اس کے پیچھے تھیم بہت سمپل ہے. وہ تھیم یہ ہے کہ کوئی بھی ایمرجنسی سروس، کوئی بھی گورنمنٹ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی، اور ہم کسی بھی صورت میں جو ایک سسٹینیبل گولز ہیں انٹرنیشنل لیول کے، ہم ان کو اچیو نہیں کر سکتے جب تک ہمارے ساتھ کمیونٹی، ہمارے ساتھ وہ ٹرینڈ والنٹیئر نہیں ہوتے. اس کی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں کہ اگر کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی آپ ڈیزاسٹر اٹھا لیں، اگر وہاں کی کمیونٹی ٹرینڈ ہے تو وہ لوگ اس سے بہتر طریقے سے رسپونڈ کر سکتے ہیں. اور جو ایک ٹرینڈ والنٹیئر ہوتا ہے وہ ان ان ٹرینڈ لوگوں سے 1000 درجے بہتر ہوتا ہے جو اپنے گھر کا کوڑا صاف کر کے گلی میں پھینکتے ہیں، اور ان کو یہ شعور نہیں ہوتا کہ ان کے اس کوڑا پھینکنے کی وجہ سے، ان کے چھوٹے سے ایکٹ کی وجہ سے معاشرے کو کتنی جو ہے اس کو پے کرنا پڑتا ہے. اس لیے والنٹیئر کے بغیر کسی بھی صورت میں ایمرجنسی سروسز کامیاب نہیں ہو سکتی. ایون معاشرہ جو ہے وہ بہتر طریقے سے آگے نہیں بڑھ سکتا. میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آج انٹرنیشنل والنٹیئر ڈے کی مناسبت سے ریسکیو 112 ہیڈ کوارٹر میں ایک چیلنج سٹارٹ کیا جا رہا ہے جس میں چائنا سے ٹیم بھی آئی ہے. تو چائنا کی ٹیم بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر لی ہے. اس کے علاوہ پاکستان بھر سے 60 کے قریب ٹیمیں موجود ہیں جو اس میں حصہ لے رہی ہیں. اور یہ سارے کے سارے ٹرین والنٹیئر اپنے اپنے علاقوں سے ریجنل کمپٹیشن ون کر کے آئے ہیں، اور یہ سب کے سب لوگ لائف سیونگ سکلز کے اوپر یہاں پہ اپنی اپنی صلاحیتیں دکھائیں گے. اور ان میں سے جو لوگ بہتر سے بہترین ہوں گے ان کو 8 دسمبر کو ان کی کارکردگی کی بنیاد پہ ان کو ایوارڈز اور چیمپئن ٹیم ڈکلیئر کیا جائے گا. میں اس موقع کی مناسبت سے یہ بھی آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ ریسکیو 112 نے ایک آن لائن ایپ بنائی ہے جس کو ہم پاک لائف سیور ایپ کے نام سے یاد کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کا چینل بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے، ریسکیو اسکاؤٹ ایپ. آپ اگر گھر میں بیٹھے ہیں، اپنی فیملی میں بیٹھے ہیں، آپ اپنے بچوں کو کہیں تو اس ریسکیو اسکاؤٹ ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کے چھوٹے چھوٹے کویسچن کو سالو کریں. اور اس کے اندر ویڈیوز موجود ہے اور بیسک لائف اسکل موجود ہیں. دیکھیے خاص طور پہ آگ لگنے کی صورت میں، ایکسیڈنٹ کی صورت میں، ہارٹ اٹیک کی صورت میں پہلے جو 5 سے 6 منٹ ہوتے ہیں ان کا رول بہت زیادہ کروشل ہے. اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ کسی شخص کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے تو اگر پہلے 5 منٹ میں اس کو CPR کر دی جائے، اس کو فوری فرسٹ ایڈ دے دی جائے، اور اگر کسی کو کوئی ایسا سیویئر کٹ لگ جائے جس سے اس کی بلیڈنگ ہو رہی ہو، تو اگر قریب کوئی کھڑا شخص اس کو فوری فرسٹ ایڈ دے دے تو یقین کیجیے گا کہ the person which is close to the emergency is more important as compared to the doctor which is coming from the hospital. So آپ قریب کھڑے ہیں، آپ نے اپنا رول پلے کرنا ہے، آپ نے ایک اچھی کال 112 کو کرنی ہے، آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ کا گھر کہاں ہے، آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ کی ایمرجنسی کیا ہے. آپ کے پاس ایمبولینس کو پہنچنے میں 3 منٹ لگ سکتے ہیں، 4 منٹ لگ سکتے ہیں، آپ کے ہاسپٹل جانے میں 5 سے 10 سے 15 منٹ لگ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ ٹرینڈ ہوں گے تو آپ زندگی اور اس اپاہج جو لوگ معذور ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، اس کے درمیان میں ایک واضح فرق ڈال سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا میں ایک اور چیز آپ سے یہاں پر یہ بھی ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ جب آپ نے ان والنٹیئرس کا یہاں پر ذکر کیا، سو obviously
कभी कभी तो ऐसे होता है कि कुछ लोग किसी मुआवजे के बगैर ये काम कर रहे होते हैं क्योंकि इस तरह के काम करने से उनको तस्कीन मिल रही होती है। एक आता है वो ग्रुप, लेकिन फिर एक वो लोग भी आते हैं जो काम करना चाहते हैं लेकिन वो हमारे मुआशरे के डिज़र्विंग लोग भी होते हैं। व्हाट डू यू थिंक, उनको अप्रिशिएट एक तो हम वर्बली कर सकते हैं लेकिन किसी मुआवजे की सूरत में उनको अप्रिशिएट करना ये कितना ज़रूरी है? बिकॉज ऑब्वियसली वो अनकंडीशनली अपनी जान ख़तरे में डालकर किसी की हेल्प तो कर रहे हैं लेकिन उनको अपना पेट पालने के लिए, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए ऑब्वियसली किसी मुआवजे की भी ज़रूरत है। तो ये चीज़, ये वाला फैक्टर कितना ज़रूरी है? देखिए, किसी भी जगह पे जो एप्रिसिएशन है उसका रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। वो कहते हैं ना जादू की जफी, तो वो चाहे वो पैसे की सूरत में हो, चाहे वो माली सूरत हाल में हो, लेकिन मैं इस तरह करना चाहूंगा कि ये वॉलंटियरिज्म जो है ना, वॉलंटियरिज्म एक स्पेशल चीज है। अगर आपको मौका लगे तो मैं आपको इनवाइट करता हूँ रेस्क्यू 1122 के प्लेटफॉर्म से कि कल का मॉर्निंग शो आप हमारे पास आके करें। आप उन लोगों को देखें कि वो कितने मुंतखब लोग हैं। यहाँ पे फीमेल की बहुत ज्यादा तादाद है, तो आई इनवाइट योर टीम कि आप आके उन चेहरों को देखें और उनको सलाम पेश करें। ये 3 दिन तक हमारा ये चैलेंज रहेगा कि वो सब के सब लोग फ्री ऑफ कॉस्ट काम करते हैं। देखिए, वॉलंटियरिज्म ये एक खास काम है, ये चुने हुए लोग हैं। अगर आप ये कहते हैं ना पेमेंट ठीक है, दैट इज फाइन। अगर उन्हें फाइनेंशियल कॉम्पनसेशन मिल जाती है तो फाइनेंशियल कॉम्पनसेशन आज के इस मुश्किल दौर में, चैलेंजिंग दौर में इसका एक अपना रोल है। लेकिन आज का दिन खास लोगों के लिए जो अपने आप को वॉलंटियर करते हैं। वॉलंटियर मीन वो अपनी सारी चीजों को साइड पे रखते हैं और वो कहते हैं कि ये जो एक्सीडेंट हुआ है ना, ये जो मैंने सनी क्लास अपनी जेब में डाली है ना, ये मैंने सिर्फ इसलिए रखी है कि अगर किसी शख्स को जरूरत होगी तो मैं इसको दूंगा। तो ये जो मैंने एक एक्स्ट्रा अपने साथ आज सैंडविच रखा है ना, ये मैंने इसलिए रखा है कि मेरे साथ का जो एक स्पोर्ट्स स्टाफ है, ये मैं सैंडविच उसको दूंगा। ये जो मैंने बोतल भरी है ना पानी की, ये मैंने इसलिए भरी है, मुझे इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन रास्ते में जाते हुए जब किसी को इसकी जरूरत पड़ेगी तो मैं उसको पिलाऊंगा। एंड दैट्स वंडरफुल। वॉलंटियरिज्म एक स्पेसिफिक थॉट है, इसको आप पे करेंगे तो वो मजा नहीं लेगा। और ये देखिए, आपकी बात से मैं मतलब हमें लगता है कि हम किस तरह से खुद को वक्फ करेंगे। छोटे छोटे जेस्चर्स हैं। फरीहा, आप भी इस चीज़ से अग्री करेंगी कि हम अगर खुद अपने खाने के लिए कुछ रख रहे हैं तो साथ हम किसी के लिए भी रख लें, तो ये हम किसी को अप्रिशिएट ही कर रहे हैं, किसी की हेल्प ही कर रहे हैं। हम भी तो खुद को वॉलंटियर कर सकते हैं। बिल्कुल। देखें जी, अगर आप किसी के शूज़ में जाके उसको समझेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि मैं समझती हूँ कि जो आप अपने लिए सोचते हैं वही हमें दूसरों के लिए सोचना चाहिए। अगर हम अपने लिए पानी की बोतल कैरी करके घर से निकलते हैं तो हम एक एक्स्ट्रा बोतल साथ रख लेंगे कि शायद किसी को ज़रूरत पड़ जाए, तो वो डिज़र्विंग बंदा अल्लाह ताला आपके पास खुद ही भेज देते हैं जिसको ज़रूरत होती है। अगर मेरे पास कोई चीज़ ऐसी होगी और मैंने किसी को दे दी है रास्ते में जाते हुए, तो मैं समझती हूँ वो मेरे से ज़्यादा मुस्तहिक था, उसको ज़रूरत ज़्यादा थी, उसको मिल गई ये चीज़। तो ये चीज़, तो ये पॉजिटिव सोच होनी चाहिए। वही बात है कि अल्लाह ताला चूज़ करते हैं उन लोगों के लिए। और वॉलंटियरली आपने बात अभी की कि पे नहीं किया जाता उनको, तो मैं समझती हूँ ये वही लोग काम करते हैं जिनको जो साहिबे हैसियत होते हैं। लेकिन मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा जिस तरह से, अब मुझे एग्जैक्टली वो इवेंट याद नहीं है, लेकिन वहाँ पर एक गोताखोर था। जब ये फ्लड आया तो वहाँ एक गोताखोर था जो वहाँ पे जो दरिया था वहाँ पर लोगों की जानें बचाता था। तो बाद में फिर रेस्क्यू वालों ने, मैं अगर फारूक साहब आप मेरे साथ मौजूद हैं तो शायद आपको ये वाकया याद आ जाए, फिर रेस्क्यू वालों ने, ये किसी और दूसरे शहर की बात है, उसको अपने साथ अटैच कर लिया, तो उसको जॉब पर रख लिया था, क्योंकि अगर वो वॉलंटरली किसी की मदद करता था तो अब उसको थोड़े से उसके बस पैसे भी मिल जाएंगे। देखिए, मैं ऐसे बहुत सारे लोग हैं, वॉलंटियर हैं, जब वो ट्रेनिंग हासिल हमें ज्वाइन भी कर लेते हैं। लेकिन आपको यकीन दिलाऊं कि मैं ऐसे सैकड़ों नहीं, हजारों लोगों को जानता हूं जो फ्लड के इस मिशन में हम गए हैं, इधर कसूर गए हैं, सबसे ज्यादा हिट हुआ था पाकिस्तान का ये एरिया। इसके अलावा इसके साथ साथ जितने भी इलाका जाते हैं, ओकाड़ा, यहाँ पे इतने लोग वॉलंटियरली काम कर रहे हैं, मैंने उनको काम करते हुए देखा है। मैं से कई लोगों को जानता हूँ। और मैं एक बात आपको ये शेयर करना चाहूंगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने कभी किसी की मुश्किल में मदद की हो ना, ये मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ, बहुत यकीन के साथ, आप यकीन कीजिएगा कि जब आप कभी अकेले परेशान होंगे ना, आप कभी टेंशन में होंगे, तो आपको जब वो बात याद आएगी ना कि वंस अपॉन अ टाइम मैंने किसी एक को सनी क्लास लगाई थी, आप यकीन कीजिएगा आप अकेले में अपने ऊपर स्माइल पास करेंगे
और आपको वो जो टेस्ट आएगा ना वो किसी KFC मैकडोनल्ड से नहीं आएगा। तो इस बिल्कुल तरह ठीक। के मेरे पास वक्त की किल्लत है क्योंकि मैंने फरीहा साहिबा से भी उनका भी कमेंट जानना है, क्विकली आपसे जानूंगी और फिर आपको अल्लाह हाफिज़ भी मुझे कहना है। यंग वॉलंटियर्स का कितना रोल है हमारे मुआशरे की तरक्की में, क्विकली बताइएगा, यंग जो लोग हैं। देखिए, यंग वॉलंटियर्स ही तो वो लोग हैं जिन्होंने इस मिशन को बेहतर आगे रस्ते में लेके जाना है। हमारे साथ सारे के सारे यंग वॉलंटियर्स हैं, लेकिन हम ओल्ड इज गोल्ड को बिल्कुल ये नहीं कह रहे कि वो नहीं है, लेकिन यंग वॉलंटियर्स हैं जो ज्यादा मुश्किल में काम करते हैं। और आपके चैनल की तवज्जो से हम सब लोगों को इनवाइट करते हैं कि वो रेस्क्यू 1122 के वॉलंटियर प्लेटफॉर्म का हिस्सा बने, अपने करीबी रेस्क्यू स्टेशन पर जाएं। हमारे रेस्क्यू स्टेशन आप लोगों के लिए ओपन खुले हैं, लाइफ सेविंग स्किल सीखें ताकि आप माशरे को महफूज बनाने में किरदार बिल्कुल अदा ठीक हो गया। थैंक यू सो वेरी मच। हमारे साथ फारूक अहमद साहब, तर्जुमान रेस्क्यू पंजाब, मौजूद है। फरिया, आपसे मैं ये अब सवाल करना चाहूँगी, हम खुद को डिफरेंट कामों के लिए आपके ख्याल में किस किस तरीके से वॉलंटियर कर सकते हैं कि एक तो अल्लाह की तरफ से भी हमें रिवॉर्ड मिलेगा और फिर एक आपको खुद में एक सेटिस्फेक्शन फील हो रही होती है। हम लोगों में जो इतना स्ट्रेस है मेरे ख्याल में, उसको एलिमिनेट करने के लिए छोटे छोटे कामों के लिए खुद को वॉलंटियर करना, मदद करना, ये कितना ज़रूरी है और कैसे किया जा सकता है? कि मैं समझती हूँ कि अगर आप किसी को एक मुस्कुराहट दे दें और वो किसी स्ट्रेस से गुजर रहा है, टेंशन से में चल रहा है वो, तो आप अगर उसको मुस्कुराहट दे दें तो वो भी एक बहुत बड़ा सदका जारी है आपके लिए। अगर आप उसको एक शोल्डर अपना दे दें कि वो आपके शोल्डर पे सर रख के उसको अपनी स्ट्रेस को रिलीज़ कर दे और उसको रिलीफ एक मिल जाए और आपका एक उसको साथ मिल जाए, तो मैं समझती हूँ ये भी बहुत बड़ी बात है। तो ये मॉरल सपोर्ट जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप किसी को मॉरली सपोर्ट कर रहे हैं और आप उसको अपनी स्ट्रेंथ दे रहे हैं, उसकी स्ट्रेंथ बन रहे हैं। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। जैसे मैंने अभी रिसेंटली कुछ 5-6 मंथ्स हो गए, द नूर प्रोजेक्ट है एक NGO, वो बहुत अच्छा काम कर रही है। अमजद भट्टू साहब उसके को फाउंडर हैं, खालिद शेख साहब उसके फाउंडर हैं, तो दे आर डूइंग वेरी वेल। तो मैंने लाहौर चैम्बर के ही प्लेटफॉर्म से उनको विज़िट किया, तो उन्होंने मुझे थोड़ी सी देर की बात करने के बाद कह दिया कि मैंने आपको ना अपना एम्बेसडर बनाना है द नूर प्रोजेक्ट का, यू आर आवर एम्बेसडर। तो मुझे लगा ये एकदम कैसे, मुझे फ़र्स्ट टाइम मिल रहे हैं, ये कैसे इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हैं। तो वही बात है कि मैंने उनसे पूछा कि आपने मुझ पे एकदम इतना ट्रस्ट क्यों कर लिया। उन्होंने कहा जी मुझे लगा कि अल्लाह ताला की तरफ से आप आई हैं और आपका जो बात की है, जैसे आपने जिस इंटरेस्ट से बच्चों से बात कर रही थी, इंटरेक्ट कर रही थी उनके साथ, उनकी प्रॉब्लम्स को सुन रही थी, पूछ रही थी जो सवाल आप उनसे, तो मुझे लगा कि आपको अल्लाह ताला ने इन बच्चों के लिए भेजा है। तो ये चीज़ें वही बात है। और अब मैं उनके साथ चल रही हूँ, 6-7 मंथ्स हो गए हैं और माशाल्लाह हमने बहुत काम किया है। अभी रिसेंटली हमने स्पोर्ट्स डे किया है उनका, और आप सोच भी नहीं सकती कि किसी ऐसे स्कूल से कम वो स्पोर्ट्स डे नहीं था कि आप कहें कि ये अनप्रिविलेज बच्चे हैं और ये किसी से भी कम है और ये कुछ उस तरह की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो वो अमेजिंग है। एक तो ये कि अल्लाह ताला आपको चुन लेता है, हाँ। दूसरा ये कि हम कुछ ना कुछ करके अपनी जो खिदमात हैं, सर्विसेज, अपना आप किसी के लिए डिवोट अगर कर दें, वो चाहे हम अपनी स्माइल कर दें, अपने अल्फाज कर दें या वैसे प्रैक्टिकली किसी की हेल्प कर दें, दिस इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो इस दिन वॉलंटियर्स को अप्रिशिएट करना ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये भी सोचना चाहिए कि हम दूसरों के काम किस तरीके से आ सकते हैं। थैंक यू सो मच फरीहा साहिबा फॉर जॉइनिंग अस इन गुड मॉर्निंग लाहौर। व्यूअर्स, इसी के साथ अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, आपसे मुलाकात करेंगे एक ब्रेक के बाद।